तेरे कर्म की जमाना मिसाल देता है, तेरा कर्म तो सभी दुख को टाल देता है। और तलब किया न किसी से भी आज तक मैंने, हमें तो भीख भी जहरा का लाल देता है, हमें तो भीख भी हैदर का लाल देता है। तेरी
Oh.
محمد رسول الله
العالمین تیرے پاک کلام کا صدقہ، تیرے پیارے رسول کا صدقہ، اہل بیت پاک کا صدقہ، تیرے پیارے مولا حسین کے صدقے میں مولا جتنے عاشقین حاضر ہیں بارگاہ میں، مولا ان سب کی حاضری کو قبول عطا فرما، درستی سلامتی حاجت روائی عطا فرما، یہاں آنے کا نیک صلاح عطا فرما، جس مقصد سے حاضر ہیں مولا اس مقصد میں کامیابی عطا فرما، تمام حاجتوں کو پورا عطا فرما، مولا ان کے گھروں میں جو بیمار ہیں ان کو شفا کلی عطا فرما، جو پریشان حال ہیں پریشانیوں کو دفع فرما، جو قرضدار ہیں قرض داری سے نجات عطا فرما، جو نا اولاد ہیں مولا نیک و صالح اولاد عطا فرما، ایمان کی سلامتی کل حاجات کو پورا عطا فرما، ہم سب کو صراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، امام حسین علیہ السلام کے صدقے میں ہمارے بزرگوں کو صحت و سلامتی عطا فرما، مولا ہماری قوم کا بول بالا فرما، ہماری قوم کی حفاظت فرما، بنجتن پاک کے صدقے میں جتنے غلام ہاتھ اٹھائے ہیں مولا ان سب کی جھولیوں کو پنجتن پاک کے صدقے میں، مولا کرم کی رحم کی نگاہ فرمائیے، کامیابیوں کے ساتھ خوشیوں کے ساتھ ترقیوں کے ساتھ اسی طرح آپ کے قدموں میں آتے رہنے کی توفیق عطا فرمائیے، مولا حسین آپ کی بارگاہ میں کربلا معلی جانا نصیب فرمائیے، کرم اور رحم سے نواز دیجئے مولا، تیرے کرم کی زمانہ مثال دیتا ہے، تیرا کرم تو سبھی دکھ کو ٹال دیتا ہے، اور طلب کیا نہ کسی سے بھی آج تک میں نے، ہمیں تو بھیک بھی زہرا کلا دیتا ہے، ہمیں تو بھیک بھی حیدر کلا دیتا ہے، شاگردہ بے بلا افتاد کشتی ضعیفان و شکستانات و کشتی، بحق خواجہ عثمان ہارونی مدد بنیا معین الدین چشتی، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔